رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صیام یوم عرفہ، يوم عرفہ کا روزہ رکھنا یہ اتنا بڑا اس کا ثواب ہے، يوم عرفہ کا دن جو روزہ رکھتا ہے. احتسب علی اللہ ان یکفر السنة التي قبلہ والسنة التي بعدہ، اس ایک دن کا روزہ رکھنے سے اللہ تعالیٰ ایک سال ماضی کے گناہ معاف کر دیتے ہیں اور ایک سال آئندہ کے گناہ معاف کر دیتے ہیں.